हेलो नाज़रीन, क्या हाल चाल हैं। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो मोहतरम नाज़रीन, प्लीज़ आप एक मेरी वीडियो पे एक प्यारा सा कमेंट्स करके अपनी राय ज़रूर दिया करें और मुझे बताया करें कि आप लोगों को किस टाइप के और किस तरह के नॉवल चाहिए, ताकि उसी तरह से मैं लिख कर आपके लिए लेकर आऊँ। और लाइक करना ना भूला करें। तो चलें आज का नॉवल स्टार्ट करते हैं, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त है। नॉवल का नाम है राज़े हरम। राजू ने इसके होठों का बोसा लिया, इसके दिल की धड़कनों को बुरा से अलग करके खूब दबाया, खूब मसला। उस दिन बंद कमरे में सबा और राजू ने तमाम हदें पार कर दी। सबा की महीनों की अधूरी ख्वाहिश, जवानी की हवस और नाआसूदगी राजू की कुर्बत में जाकर मिट गई। दोनों ने एक दूसरे की आगोश में अपनी प्यास बुझाई और इस ममनू रिश्ते ने सबा को वो सुकून दिया जिसकी वो इतने दिनों से तलाश में थी। इस कहानी की शुरुआत यहाँ से नहीं हुई। ये कहानी मेरी है और मेरा नाम सबा है। पंजाब के एक छोटे और गुमनाम से गांव में मिट्टी के एक कच्चे मकान में अपने माँ बाप के साथ रहती थी। गरीबी और नादारी हमारे घर के बिस्तर पर रची बसी थी। मैं अपने वालिदैन की इकलौती बेटी थी। इनकी आंखों का तारा, इनकी कुल कायनात मेरे बाबा और अम्मा। सुबह की पहली किरण के साथ उठते, रब का नाम लेते और साथ वाले जमींदार के खेतों में मजदूरी के लिए निकल जाते हैं। मिट्टी से मिट्टी होकर मेहनत करते, तब जाकर कहीं शाम को दो रोटियों का बंदोबस्त होता। गरीबी की चादर छोटी जरूर थी, लेकिन बाबा की शफकत और अम्मा की दुआ के साए में मुझे कभी किसी कमी का एहसास नहीं हुआ था। फिर वो सया दिन आया जिसने मेरी हंसती खेलती जिंदगी को हमेशा के लिए अंधेरों के सुपर्द कर दिया। उस दिन मौसम शदीद गर्म था और बाबा के साथ अम्मा भी खेतों में फसल की कटाई के बाद सफाई में मसरूफ थी। अचानक जमींदार का तेज रफ्तार ट्रैक्टर, जिसका ब्रेक फेल हो चुका था, बेकाबू होकर इस सिमत बढ़ा। एक ही पल में, सिर्फ एक कयामत खेज लम्हे में सब कुछ खत्म हो गया। ट्रैक्टर के हादसे ने मेरे बाबा और मेरी अम्मा दोनों की सांसें एक साथ छीन ली। जब मुझे खबर मिली और मैं भागती हुई खेतों की तरफ गई, तो वहां सिर्फ इनके खून से लथपथ जिस्म और लोगों का मजमा था। मेरी दुनिया, मेरी छत, मेरा कायनात सब एक ही लम्हे में मुझसे छिन गया। मैं इकलौती बेटी थी, तड़पती रही, रोती रही, लेकिन वो खामोश हो चुके थे। मेरे सर पर दस्ते शफकत रखने वाला अब कोई ना था। दफनाने के बाद जब तमाम लोग अपने अपने घरों को लौट गए, तो इस वीरान कच्चे मकान में सिर्फ मैं और मेरी तन्हाई रह गए। एक अकेली जवान लड़की का रात के वक्त कच्चे मकान में तन्हा रहना गांव के माहौल में आसान नहीं था। तरहम खाते हुए हमारे साथ वाले घर की ताई ने पहले हफ्ते मेरी देखभाल की। वो रोज़ाना रात को अपना बिस्तर मेरे पास ले आती और रात भर मेरे साथ सोती थीं, ताकि मैं खौफज़दा न हूँ। लेकिन एक हफ्ता गुजरने के बाद गांव में चेमा गोइयाँ शुरू हो गईं। 8वें दिन गांव के चौधरी ने पंचायत बुलाई और बरामदे में गांव के बड़े बूढ़े जमा थे, और मैं घर के कोने में सर पर चादर लिए खामोश बैठी इनकी बातें सुन रही थी। देखो भाइयों, पंचायत के चौधरी ने अपनी भारी आवाज में कहा, सबा अकेली जवान लड़की है। माँ बाप का साया सर से उठ चुका है। रोज रोज साथ वाली ताई इसके पास कब तक सोएगी। अकेली लड़की को इस तरह गांव के अंदर कच्चे मकान में नहीं छोड़ा जा सकता। कल को कोई ऊंच नीच हो गई तो पूरे गांव की बदनामी होगी। बात तो चौधरी साहब बिल्कुल ठीक कर रहे हैं। गांव के एक और बुजुर्ग ने दाढ़ी पर हाथ फेरते हुए तायद की। इस मसले का एक ही हल है, इस लड़की के हाथ पीले कर दिए जाएं, इसकी शादी कर दी जाए, ताकि इसे एक सहारा मिल जाए और इसकी हिफाजत की जिम्मेदारी किसी के सर आए। पंचायत के इस फैसले ने मेरे कदमों तले से ज़मीन निकाल दी। मैं जो अभी माँ बाप के गम से संभल ही नहीं पाई थी, जो अब इनकी जगह खेतों में जाकर काम करके अपना पेट पालने की कोशिश कर रही थी, अब मुझे एक ऐसे अनजान रास्ते पर धकेला जा रहा था जिसका अंजाम मैं नहीं जानती थी। खामोशी की चादर ओढ़े, आंखों से बहते आंसुओं के साथ मैंने सोचा, क्या वाकई मेरी किस्मत का फैसला अब गांव की ये पंचायत करेगी। अब मेरा क्या होगा। पंचायत में शादी का जिक्र आते ही बरामदे में सिसकियां लेती हुई मैं मजीद अपने वजूद को चादर में समेटने लगी। अभी मेरे माँ बाप, जिन्हें पूरा गांव रहीम बख्श और बानो बीबी के नाम से जानता था, की मिट्टी भी ठंडी नहीं हुई थी और मेरे मुस्तकबिल के फैसले यूं खुलेआम किए जा रहे थे। इसी अस्थना में बरामदे के कोने से गांव का एक बाअसर और मालदार शख्स आसिफ शाह अपनी भारी और रोबदार आवाज में बोल उठा। आसिफ शाह अगरचा गांव के बड़े चौधरी जितना बड़ा जमींदार नहीं था, लेकिन इलाके का एक जीता जागता नमकदार और बड़ा आड़ी शाहकार जरूर था। इसकी उम्र 50 से 60 साल के दरमियान थी, लेकिन दौलत की गर्मी ने इसके चेहरे पर एक अजीब गुरूर भी भर रखा था।
3 साल पहले इसकी बीवी का इंतकाल हो चुका था और इनकी कोई औलाद न थी। गांव के एक कोने में से इसकी एक शानदार और बड़ी कोठी थी, जहां सफाई और खाने पीने के लिए नौकर चाकर मौजूद थे और दरवाजे पर चमकती हुई गाड़ी खड़ी रहती थी। आसिफ शाह ने अपनी मूंछों को ताव देते हुए पंचायत के चौधरी से कहा, चौधरी साहब, आप लोग बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। लड़की की हिफाजत ज़रूरी है और मेरे पास इसका एक बेहतरीन हल है। हकीकत यह है कि रहीम बख्श और बानो बीबी ने अपनी ज़िंदगी में मुझसे एक बहुत बड़ा कर्ज लिया था, खेतों की बोझल फसलों और घर की ज़रूरियात के लिए। अब वो कर्ज अदा किए बगैर ही इस दुनिया से रुखसत हो गए। इसकी बात सुनकर बरामदे में मौजूद लोगों में हल्की सी कानाफूसी शुरू हो गई। आसिफ शाह ने अपनी बात जारी रखते हुए ड्रामाई अंदाज में कहा, मैं इस कर्जे का हिसाब चुकता कर सकता हूँ, एक ही सूरत में, अगर पंचायत इस लड़की सबा का निकाह मेरे साथ कर दे। मैं रहीम बख्श का सारा कर्जा माफ कर दूंगा। सबा को मेरी कोठी में राज करने का मौका मिलेगा, गाड़ी, नौकर चाकर और आरामदाह जिंदगी। इसे फिर कभी खेतों में सख्त मजदूरी नहीं करनी पड़ेगी। इस तरह इसके माँ बाप का कर्ज भी उतर जाएगा और इसकी जिंदगी भी संवर जाएगी। आसिफ शाह की ये बात सुनकर पंचायत में बैठे बड़े बूढ़ों ने एक दूसरे की तरफ देखा। बात तो आसिफ शाह की मुंतकी है, चौधरी ने दाढ़ी पर हाथ फेरते हुए कहा। रहीम बख्श पर कर्जे का बोझ था और सबा के लिए लड़की है। आसिफ शाह के पास हर आसाइश है, खाना पीना, बड़ा घर, गाड़ी। सबा को वहाँ कोई तकलीफ नहीं होगी और एक बड़ा सहारा मिल जाएगा। पंचायत में मौजूद दीगर लोगों ने भी फौरन इस फैसले पर साथ कहा। किसी ने मेरी उम्र और इस 25 साल 60 साल शख्स की उम्र के फ़र्क के बारे में नहीं सोचा। किसी ने ये नहीं पूछा कि इकलौती बेटी का दिल इस बात को तस्लीम करता है या नहीं। मैं जिसके माँ बाप दुनिया में नहीं रहे थे और जिसका कोई अपना सगा भाई या दादा दादी भी सहारा देने वाला न था, पंचायत के इस एकतरफा फैसले के सामने बिल्कुल बेबस और लाचार थी। गम, तन्हाई और मजबूरी के बोझ तले दबे हुए मेरे पास इनकार करने की ना कोई हिम्मत थी और ना कोई रास्ता। बगैर किसी धूमधाम और खुशी के इंतहाई सादगी के साथ कच्चे मकान के सहन में मौलवी साहब को बुलाया गया। मेरे आबो अजदाद की मिट्टी और माँ बाप की यादों से भरे इस छोटे से घर में मैंने अपनी नम आंखों और कपकपाते होठों के साथ निकाह कबूल है कह दिया। यूं मजबूरी की एक जंजीर ने मेरी बकिया जिंदगी को आसिफ शाह के शानदार लेकिन अजनबी महल से बांध दिया। शादी की पहली रात जब आसिफ शाह की इस अजीमुल शान कोठी का सजाया हुआ कमरा मेरे सामने था, तो मेरे दिल की धड़कनें गैर मामूली तौर पर तेज थीं। फूलों की महक और मध्यम रोशनी में एक नौउम्र लड़की के दिल में शादी की रात से वाबस्ता कुछ सहर अंगेज और रोमानवी ख्वाब अंगड़ाई ले रहे थे। आसिफ शाह कमरे में आया और उन्होंने बड़ी मोहब्बत से मेरे सर पर हाथ रखा। इनका वो रवैया नरम और शफकत आमेज था। उन्होंने मेरे करीब बैठकर मुझे शादी के तहाइफ दिए और कुछ प्यार भरी बातें की। लेकिन जैसे जैसे रात ढलती गई और वो लम्हा आया जब एक नए जोड़े को एक दूसरे की आगोश में सुकून तलाश करना होता है, तो हकीकत का पर्दा चाक होने लगा। आसिफ शाह ने अपनी तरफ से कुर्बत की पूरी कोशिश की, मुझे अपने सीने से भी लगाया, लेकिन इनकी 50-60 साल उम्र की सुस्ती और जिस्मानी कमज़ोरी इनके जज्बात पर गालिब आ रही थी। वो मर्दाना तवानाई और वो तपिश जो इसकी कच्ची उम्र में सबा की रूह और जिस्म को सैराब कर सकती, आसिफ शाह के वजूद में सरे से मफकूद थी। सुबह जब रोशनी फैली तो आसिफ शाह तो सुकून की नींद सोकर उठ गया, लेकिन सबा अंदर ही अंदर एक अजीब सी नाआसूदगी और बेचैनी का शिकार थी। वो जिस्मानी और जज्बाती तस्कीन जो एक मियाँ बीवी के रिश्ते का बुनियादी हिस्सा होती है, वो इसे ना मिल सकी। इस तरह एक महीना गुजर गया। आसिफ शाह सबा का ख्याल रखते, इसे पहनने को अच्छे कपड़े देते, लेकिन रात के वीराने में इनके दरमियान कोई हकीकी गर्मजोशी या जिनसी कुर्बत ना बन पाती। आसिफ शाह की जिस्मानी नाकामी की वजह से सबा के अंदर की जवानी, इसकी तड़प और ख्वाहिशात तशना ही रह जाती। सबा हर रात चुपचाप लिहाफ ओढ़ कर सो जाती और दिल ही दिल में घुटती रहती। इस कोठी में एक जवान नौकर काम करता था जिसका नाम राजू था। राजू का काम घर के लिए सौदा सर्फ लाना, सफाई सुथराई करना और सहन के कामकाज देखना था। वो काफ़ी चालाक और तेज तर्रा लड़का था। इसने जल्द ही अंदाज़ा लगा लिया था कि नई मालिक मकान सबा के चेहरे पर हर वक्त एक बेचैनी और उदासी छाई रहती है और आसिफ शाह अपनी बढ़ती उम्र के बाइस अपनी इस नौउम्र बीवी को वो खुशी और सुकून देने के अहल नहीं है। राजू की नीयत में खोट आने लगा और वो सबा की इस नाआसूदगी और अंदरूनी तन्हाई का फ़ायदा उठाने की तरकीबें सोचने लगा। एक दिन जब सबा सहन के करीब से गुजर रही थी, इसने देखा कि राजू घर के एक दूसरे बूढ़े नौकर के साथ बैठकर बातें कर रहा है। राजू को अंदाज़ा हो चुका था कि सबा इनकी बातों की जद में है और इसे सुन सकती है।
راجو نے قصدن اپنی آواز تھوڑی اونچی کرتے ہوئے کہا، یار چچا، مجھے تو سمجھ نہیں آتی کہ شاہ صاحب نے اس عمر میں اس چھوٹی سی لڑکی سے شادی کیوں کی۔ سب جانتے ہیں کہ شاہ صاحب کا اپنا جسم تو ڈھل چکا ہے، وہ نہ تو باپ بننے کے قابل ہیں اور نہ ہی اس بیچاری کو وہ سکون دے سکتے ہیں جو اس عمر کی لڑکی کا حق ہوتا ہے۔ عورت کو گھر اور گاڑی سے زیادہ مرد کا ساتھ اور طاقت چاہیے ہوتی ہے۔ اب دیکھو وہ بیچاری اندر ہی اندر گھٹتی رہتی ہے۔ یہ باتیں صبا کے کانوں میں پگھلے ہوئے شیشے کی طرح اتری۔ وہ وہیں بت بنی کھڑی رہ گئی۔ اس کے ذہن میں اپنے اور آصف شاہ کے رات کے وہ لمحات گھومنے لگے کہ کیسے آصف شاہ کی کمزوری اور ڈھیلا پن اسے کبھی وہ لذت اور سکون نہیں دے پایا تھا جس کی وہ تمنا کرتی تھی۔ راجو کے الفاظ نے صبا کے اندر چھپی ہوئی خواہشات اور ہوس کے شعلوں کو اور بھڑکا دیا۔ وہ اپنے کمرے میں جا کر بستر پر گر گئی اور سوچنے لگی، کیا میری پوری زندگی یوں ہی تشنا گزر جائے گی؟ میں اپنے اندر جلتی ہوئی اس جوانی کی آگ اور خواہش کو کیسے شانت کروں گی؟ اگلے دن صبا کے دل و دماغ پر ایک عجیب سا گھبراہٹ اور بے چینی کا سایہ تھا۔ راجو کی کہی ہوئی باتیں اس کے ذہن میں مسلسل گونج رہی تھیں۔ جسمانی تسکین نہ ملنے کی وجہ سے اس کی سوچنے سمجھنے کی صلاحیت مدھم پڑتی جا رہی تھی اور اس کی اندرونی ہوس اور تڑپ اسے کسی راستے کی تلاش پر مجبور کر رہی تھی۔ ادھر راجو جو صبا کی اس کمزوری سے اچھی طرح واقف ہو چکا تھا، اب کھلم کھلا اس کے قریب آنے کی کوشش کرنے لگا۔ جب بھی صبا کچن میں یا برآمدے میں کوئی کام کر رہی ہوتی، راجو بلا وجہ وہاں چکر لگاتا اور اپنے چہرے پر پیار اور ہوس کا ملا جلا تاثر لیے اسے گہری نظروں سے دیکھتا۔ صبا اس کی ان بدلتی ہوئی نظروں کو صاف محسوس کر رہی تھی۔ شروع میں کچھ ہچکچاہٹ تھی، لیکن رفتہ رفتہ راجو نے حدود توڑنا شروع کی۔ کبھی صبا کو چائے کی پیالی پکڑاتے ہوئے اس کی انگلیوں کو چھو لیتا تو کبھی پانی کا گلاس دیتے وقت اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں دبا لیتا۔ صبا نے بھی اب اسے روکنا چھوڑ دیا تھا۔ راجو کے لمس سے اس کے جسم میں ایک سنسنی دوڑ جاتی جس نے اس کے اندر کے شرم اور جھجک کو بالکل ختم کر دیا تھا۔ کوٹھی میں شاہ صاحب کے علاوہ صرف 3 افراد ہوتے تھے۔ شاہ صاحب صبح کے نکلے شام کو گھر لوٹتے۔ گھر میں ایک پرانا اور بوڑھا نوکر چاچا بشیر تھا جو صرف کھانا پکانے کی حد تک محدود تھا، جبکہ باقی تمام صفائی اور باہر کے کام راجو کے ذمے تھے۔ ایک دن صبا کو اپنی خواہشات کی تلملاہٹ کا جواب مل ہی گیا۔ راجو نے دوپہر کے وقت چاچا بشیر کو بہانے سے سبزی اور دیگر راشن لانے کے لیے منڈی بھیج دیا۔ شاہ صاحب کوٹھی پر نہیں تھے اور بڑا مکان بالکل ویران اور خاموش تھا۔ راجو نے اس موقع کو غنیمت جانا اور وہ دبے قدموں صبا کے کمرے میں داخل ہوا۔ صبا کھڑکی کے پاس کھڑی تھی۔ راجو کو دیکھ کر اس کے قدم ٹھٹک گئے، لیکن اس نے اسے باہر جانے کو نہیں کہا۔ مالکن آج کوئی نہیں ہے، راجو نے مدھم اور جذباتی آواز میں کہتے ہوئے قدم آگے بڑھایا۔ صبا نے کوئی جواب نہ دیا، بس اس کی سانسیں تیز ہو گئیں۔ راجو نے آگے بڑھ کر صبا کے ہاتھ کو اپنے ہاتھوں میں لے لیا اور دونوں کے درمیان محبت، ہوس اور قربت کی باتیں ہونے لگیں۔ باتوں کا یہ سلسلہ جلد ہی ایک دوسرے سے لپٹ جانے میں بدل گیا۔ راجو نے اس کے ہونٹوں کا بوسہ لیا، اس کے دل کی دھڑکنوں کو برا سے الگ کر کے خوب دبایا، خوب مسلا۔ اس دن بند کمرے میں صبا اور راجو نے تمام حدیں پار کر دیں۔ صبا کی مہینوں کی ادھوری خواہش، جوانی کی ہوس اور ناآسودگی راجو کی قربت میں جا کر مٹ گئی۔ دونوں نے ایک دوسرے کی آغوش میں اپنی پیاس بجھائی اور اس ممنوع رشتے نے صبا کو وہ سکون دیا جس کی وہ اتنے دنوں سے تلاش میں تھی۔ اس دن کے بعد سے صبا اور راجو کا یہ چھپا ہوا سلسلہ ایک معمول بن گیا۔ جب بھی چاچا بشیر گھر سے باہر کسی کام یا سودا صرف کے لیے جاتے یا آصف شاہ اپنے زمیندارانہ کاموں میں مصروف ہوتے، یہ دونوں موقع غنیمت جانتے اور بند کمرے کے ویرانے میں اپنی ہوس اور تڑپ کو مٹاتے۔ راجو ایک شاطر اور ہٹا کٹا نوجوان تھا اور صبا اپنی بچھڑی ہوئی جوانی کا ہر لمحہ اس کے ساتھ جینا چاہتی تھی۔ دونوں ایک دوسرے پر جذباتی اور جسمانی شدت کے ساتھ ٹوٹ پڑتے۔ ایک دن راجو اپنے ساتھ ایک نیا اسمارٹ فون لے کر آیا۔ اس نے صبا کے قریب بیٹھ کر اسے موبائل میں کچھ ایسی فحش اور بے باک ویڈیوز دکھائیں۔ دیکھو صبا، لوگ اس طرح سے بھی ایک دوسرے کو پیار کرتے ہیں۔ راجو نے اس کے کان میں سرگوشی کرتے ہوئے موبائل اس کے سامنے کیا۔ ان مناظر کو دیکھ کر صبا کے جسم میں ایک عجیب سی گرمی اور تپش دوڑ گئی۔ اس کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا اور وہ شدت سے بے چین ہو گئی۔ خوش قسمتی سے اس دن بھی چاچا بشیر کسی کام سے گاؤں سے باہر گئے ہوئے تھے۔ دونوں نے اس دن پہلے سے کہیں زیادہ بے باکی کے ساتھ ایک دوسرے کو قربت دی اور تمام حدود فراموش کر دیں۔ یہ گناہ کا سلسلہ 1-2 مہینے تک یوں ہی بے خوف و خطر جاری رہا۔ کوٹھی کے کسی بندے کو، یہاں تک کہ آصف شاہ کو بھی اس بات کے کانوں کان خبر نہ ہوئی۔ صبا ظاہری طور پر آصف شاہ کی خاموش اور نیک بیوی بنی رہی تھی، لیکن شاہ صاحب کے نکلتے ہی وہ راجو کی آغوش میں چلی جاتی۔ پھر ایک دن صبا کی طبیعت اچانک خراب ہونے لگی۔ صبح اٹھتے ہی اسے شدید متلی اور چکر آنے لگے۔
جسم میں غیر معمولی تھکن اور بدلاؤ محسوس ہونے لگا۔ جب اس نے گاؤں کی ایک دائی سے چپکے سے اپنی حالات کا ذکر کیا تو معلوم ہوا کہ صبا حاملہ ہو چکی ہے۔ یہ خبر سنتے ہی صبا کے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی۔ وہ اچھی طرح جانتی تھی کہ آصف شاہ اسے قابل ہی نہیں تھے کہ وہ باپ بن سکے، اور اپنے یہ پیٹ میں پلتا ہوا بچہ اس کے اور راجو کے گناہ کی جیتی جاگتی علامت تھا۔ دائی کی بات سن کر صبا کے ہاتھ پاؤں پھول گئے۔ وہ خوف اور سراسیمگی کے عالم میں واپس کوٹھی پہنچی اور فوراً راجو کو تنہائی میں لے جا کر سب کچھ بتا دیا۔ راجو، میں حاملہ ہوں، صبا نے کپ کپاتی آواز میں کہا۔ اب ہمارا کیا ہوگا؟ شاہ صاحب کو پتہ چلا تو وہ ہمیں زندہ نہیں چھوڑیں گے۔ راجو کے بھی پسینے چھوٹ گئے اور وہ شدید پریشان ہو گیا۔ وہ دونوں اسی خوف میں مبتلا کہ دوسری طرف وہی دائی انعام کی لالچ میں سیدھی آصف شاہ کے پاس پہنچ گئی اور مسکراتے ہوئے بولی، مبارک ہو شاہ صاحب، آج صبح میں بہو میرے پاس آئی تھی، وہ ماں بننے والی ہے۔ آصف شاہ کے چہرے پر ایک پراسرار سی مسکراہٹ پھیل گئی۔ حقیقت یہ تھی کہ آصف شاہ اندر سے اپنی جسمانی کمزوری کو اچھی طرح جانتا تھا۔ اس نے صبا سے شادی ہی اس خفیہ سوچ کے تحت کی تھی کہ وہ خود تو اس سے باپ بننے کی خوشی نہیں دے سکتا، لیکن ایک کمسن اور غریب لڑکی کو اپنے گھر کی آسائش دے کر وہ اس کے ذریعے اپنا وارث حاصل کر سکتا ہے۔ اس کا ماننا تھا کہ صبا اپنی ضرورت پوری کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی راستہ ضرور نکالے گی اور یوں اسے بنا کچھ کیے اپنا ایک وارث مل جائے گا۔ آصف شاہ نے خوشی کا ناٹک کیا اور پورے گاؤں میں بانٹنے کے لیے مٹھائیاں خرید کر کوٹھی پہنچا۔ گھر داخل ہوتے اس نے صبا کو گلے سے لگایا اور کہا، مبارک ہو صبا، تم نے مجھے دنیا کی سب سے بڑی خوشی دے دی، میں بہت خوش ہوں۔ صبا شدید حیران اور پریشان رہ گئی کہ شاہ صاحب نے اس سے کوئی سوال نہیں پوچھا، نہ کوئی شک کیا۔ اس دن کے بعد سے آصف شاہ صبا کا پہلے سے بھی زیادہ خیال رکھنے لگا۔ بہترین خوراک اور آسائشیں اس کے قدموں میں رکھ دی۔ صبا نے اطمینان کا سانس لیا کہ چلو اس کی جان بچ گئی، لیکن راجو کافی چالاک تھا۔ اس نے صبا کو الگ لے جا کر خبردار کیا، صبا، مالک کا یہ رویہ نارمل نہیں ہے، مجھے لگتا ہے شاہ صاحب کا کوئی گہرا پلان ہے، ہمیں بہت سنبھل کر رہنا ہوگا۔ صبا نے اس کے خدشات کو ہنس کر ٹال دیا اور بولی، تم بلا وجہ سوچ رہے ہو، ان کو کچھ پتہ نہیں ہے۔ خوف ختم ہوتے ہی دونوں بے خوف ہو گئے۔ انہوں نے اپنی قربتوں کا سلسلہ جاری رکھا اور جب بھی موقع ملتا نئے نئے طریقوں سے ایک دوسرے کے ساتھ اپنی ہوس اور تڑپ کو پورا کرتے رہے۔ مہینے گزرتے گئے اور بالآخر وہ دن بھی آ گیا جب صبح کی وضع حمل کا وقت آیا۔ جس وقت صبا کو کوٹھی کے اندر درِ زاں سے گزر رہی تھی، ٹھیک اسی وقت آصف شاہ نے صبا کے ماں بننے کی خوشی میں کوٹھی کے باہر محفل موسیقی اور جشن آزادی کی شادی جشن کا سامان کر رکھا تھا، جہاں ڈھول بج رہے تھے۔ کچھ ہی دیر میں صبا نے ایک انتہائی خوبصورت چاند سے بیٹے کو جنم دیا۔ بچے کی پیدائش کی خبر سنتے ہی آصف شاہ خوشی سے نہال ہو گیا اور اس نے بچے کو گود میں اٹھا کر پورے گاؤں میں مٹھائیاں تقسیم کروا دیں۔ بیٹے کی پیدائش کے کچھ عرصے بعد آصف شاہ نے اپنی کوٹھی میں کام کرنے والے راجو کا اپنا گھر بسانے کا فیصلہ کیا۔ آصف شاہ نے خوشی خوشی راجو کا رشتہ کروا دیا اور دھوم دھام سے اس کی شادی کروا دی۔ راجو شادی کے بعد اپنی نئی شادی شدہ زندگی میں مصروف ہو گیا، لیکن اس نے کوٹھی کا کام کاج چھوڑا اور نہ ہی صبا کے ساتھ اپنا چھپا ہوا رشتہ۔ راجو اچھی طرح جانتا تھا کہ جو جسمانی تسکین اور تپش وہ صبا کو دیتا ہے وہ صبا کی سب سے بڑی ضرورت ہے، اور آصف شاہ کبھی اس کی یہ پیاس نہیں بجھا سکتا۔ اس لیے اپنی بیوی کے ساتھ ساتھ راجو صبا سے بھی اپنی ہوس اور قربت پوری کرتا رہا۔ صبا بھی اس کی آغوش میں جا کر اپنی جوانی کی آگ کو شانت کرتی رہی۔ تاہم اب وہ دونوں پہلے سے زیادہ ہوشیار اور محتاط ہو چکے تھے۔ ایک بار کی غلطی اور حمل کا خوف ان کے ذہن میں بیٹھ چکا تھا۔ صبا دوبارہ حاملہ نہیں ہونا چاہتی تھی۔ اس کا کہنا تھا کہ آصف شاہ کے لیے وارث پیدا کر کے اس نے اپنا فرض پورا کر دیا اور اب وہ صرف اپنی جسمانی اور جذباتی ضرورت پوری کرنا چاہتی ہے۔ اس مقصد کے لیے اب وہ ہر وقت قربت کے دوران حفاظتی تدابیر کا استعمال کرتے تاکہ کسی قسم کا نیا رسک نہ رہے۔ یہ پراسرار اور گناہ آلود سلسلہ مہینوں اور سالوں یوں ہی خاموشی سے چلتا رہا۔ آصف شاہ اپنی کوٹھی میں بیٹے کا باپ بن کر خوش اور مطمئن رہے اور راجو کی نئی بیوی بھی اپنی دنیا میں مگن رہی۔ کسی کو بھی ان دونوں کے اس خفیہ دنیا اور گہرے کھیل کی کانوں کان خبر نہ ہوئی، اور اس طرح ان دونوں کی ہوس کا کھیل ہمیشہ کے لیے ایک راز بن کر دفن ہو گیا۔ تو ناظرین، کیسا لگا آپ کو میرا یہ ناول؟ اگر اچھا لگا ہو، یہ کہانی اچھی لگی ہو تو پلیز ایک پیارا سا کمنٹس اور لائک ضرور کیا کریں اور مجھے اپنی رائے کا اظہار ضرور دیا کریں۔ تو پھر ملتے ہیں کل شام 4 بجے ایک نئے اور رومانٹک اور رومانوی ناول کے ساتھ۔